اچھا بھائی، ہم گزشتہ اسباق کا خلاصہ کر رہے تھے، اور گزشتہ سبق میں ہم نے تقریباً پانچ اسباق کا خلاصہ کر لیا بھائی، اور آخری بحث جو ہم نے ذکر کی تھی گزشتہ سبق میں وہ دلالت مطابقی، دلالت تضمنی اور دلالت التزامی کے بارے میں تھی، اور میں نے بتلایا تھا کہ دلالت مطابقی کے ساتھ کبھی دلالت تضمنی آئے گی، کبھی صرف دلالت التزامی اس کے ساتھ آئے گی، اور کبھی دونوں آئیں گی اور کبھی دونوں نہیں ہوں گی، لیکن مطابقی ہمیشہ ہوگی، دلالت مطابقی. تو کل چار صورتیں بن گئی تھیں، دلالت مطابقی ہو اور دلالت تضمنی بھی نہیں اور التزامی بھی نہیں. کیوں دلالت تضمنی؟ اس لیے نہیں کیونکہ اس چیز کا کوئی جز ہی نہیں، جب جز نہیں تو جز پر دلالت بھی نہیں ہو سکتی. دلالت التزامی اس لیے نہیں کیونکہ اس چیز کا کوئی لازم ہی نہیں، جب لازم نہیں تو لازم پر دلالت بھی نہیں ہوئی، تو صرف کون سی ہوئی؟ دلالت مطابقی. اور کبھی دلالت مطابقی کے ساتھ دونوں دلالتیں ہوں گی، دلالت تضمنی بھی اور دلالت التزامی بھی، کہ ایک چیز کا جز بھی ہو اور لازم بھی ہو. تو جب کل پر دلالت ہوئی تو جز پر بھی دلالت ہو گئی اور لازم پر بھی دلالت ہو گئی. اور کبھی دلالت مطابقی کے ساتھ صرف دلالت تضمنی ہوگی، التزامی نہیں. مثلا ایک چیز ہے، اس کا جز تو ہے لیکن لازم کوئی نہیں، تو تضمنی تو ہوگی لیکن التزامی نہیں. اور کبھی دلالت مطابقی کے ساتھ صرف التزامی ہوگی، تضمنی نہیں. التزامی اس لیے کیونکہ اس کا لازم تو ہے لیکن تضمنی نہیں کیونکہ اس کا کوئی جز نہیں. تو دیکھو ان چاروں صورتوں میں آپ دیکھ رہے ہیں دلالت مطابقی ضرور ہے، باقیوں میں سے کبھی ایک ہے، کبھی دوسری ہے، کبھی دونوں ہیں، اور کبھی ایک بھی نہیں. تو مطابقی ہمیشہ ہوتی ہے. اور میں نے یہ بھی بتلایا تھا کہ ایک ہی وقت میں دلالتیں سب ہو جاتی ہیں، جو جو ہوں گی وہ سب ہو جائیں گی. البتہ پھر ارادہ ہونا ایک اور چیز ہے، بعض اوقات ہم ایک کا ارادہ کرتے ہیں، کبھی دوسری کا، کبھی تیسری کا، کبھی ہم دلالت تضمنی کا ارادہ کریں گے، کبھی مطابقی کا، اور کبھی التزامی کا، لیکن دلالتیں سب پائی جائیں گی. مثلا میں ایک لفظ ذکر کرتا ہوں، پتہ دیکھتے ہیں آپ کو دلالت مطابقی، تضمنی اور التزامی پوری طرح سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی. میں کہتا ہوں سائیکل. سائیکل سائیکل آپ جانتے ہیں کہ اس میں دو پہیے ہوتے ہیں، پیڈل ہیں، اور وہ سیٹ اس کی گدی ہے، اور ہینڈل وغیرہ، یہ اجزاء ہیں اس کے سارے. اور سائیکل کے ساتھ ایک چیز لازم بھی ہے، یعنی اس کا کوئی نہ کوئی رنگ بھی ہوگا. تو میں نے بولا لفظ سائیکل، جی کون سی دلالت ہوئی؟ شاباش شاباش، معلوم ہوا سب کو سمجھ میں آ گیا، تینوں دلالتیں ہو گئیں. ہاں اب میرا ارادہ سائیکل بول کر پوری سائیکل مراد ہوگا، یا پوری سائیکل کا ایک جز مراد ہوگا، یا اس کے کوئی لازم مراد ہوگا. مثلا میں کہتا ہوں میری سائیکل گم ہو گئی، اب میں نے لفظ سائیکل بولا، دلالتیں تینوں ہو رہی ہیں، لیکن میں نے کون سی کا ارادہ کیا؟ ساری سائیکل گم ہوئی ہے، یا کچھ اس کا حصہ گم ہوا ہے، یا اس کا کوئی لازم گم ہوا ہے؟ ظاہر سی بات ہے ساری سائیکل. تو سائیکل بول کر پوری سائیکل مراد، تو یہ کون سی دلالت ہوئی؟ دلالت مطابقی. معلوم ہوا ہیں تو تینوں دلالتیں، مطابقی بھی، التزامی بھی، اور تضمنی بھی، لیکن ارادہ کون سی کا ہے؟ دلالت مطابقی کا یہاں ارادہ ہے. اور ارادہ ہو سکتا ہے یا نہیں؟ جب دلالت ہو رہی ہے تو اس کا ارادہ بھی ہو سکتا ہے. اچھا دوسری صورت، ایک شخص نے میری سائیکل کا پہیا توڑ دیا، تو میں آپ سے کہتا ہوں اس نے میری سائیکل توڑ دی، اب بتائیے کون سی دلالت؟ تضمنی. پوری سائیکل تو نہیں توڑی، اس کا ایک جز توڑا ہے، تو سائیکل بول کر اس کا ایک جز یعنی پہیا مراد ہے. تیسری صورت کہ ایک شخص نے میری سائیکل کا رنگ خراب کر دیا، میں کہتا ہوں اس نے میری سائیکل خراب کر دی، جی کیا کون سی مراد ہوگی؟ مثلاً تو دلالت مثلاً التزامی مراد. جی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو اس طرح
دلالتیں ساری ہوتی ہیں لیکن ارادہ ان میں سے کسی ایک کا ہوتا ہے. شاباش بھائی. اب آگے آئیے بھائی مفرد اور مرکب. بھائی مفرد اور مرکب میں پہلے بیان کر چکا کہ عام علوم کے اندر مفرد اسے کہتے ہیں جو اکیلا ہو ایک ہو, اور جو دو یا زیادہ چیزیں ہوں تو ان کو مرکب کہا جاتا ہے. ایک چیز ہو تو مفرد, دو یا زیادہ ہو تو اسے مرکب. لیکن علم منطق میں نہیں, علم منطق میں الگ تعریف کی جاتی ہے مفرد اور مرکب کی. یہاں پر مرکب اسے کہتے ہیں کہ جزء لفظ سے جزء معنی پر دلالت کا ارادہ کیا جائے. جزء لفظ سے جزء معنی پر دلالت کا ارادہ کیا جائے. مرکب جو ہے نا, مرکب اس میں چار چیزیں ہوں گی. ایک تو یہ کہ لفظ کا جز ہوگا, دوسرا یہ کہ وہ جز معنی دار بھی ہوگا, اس کا کوئی معنی ہوگا اور ہر لفظ اپنے معنی پر دلالت بھی کرے, اور چوتھی چیز یہ کہ اس دلالت کا ارادہ بھی کیا جائے. تو اس کو کہیں گے مرکب. پھر دوہرا لیں کیا کیا ہو اس میں, ایک سے زیادہ لفظ ہوں اور ہر لفظ معنی دار ہو اور ہر لفظ اپنے معنی پر دلالت بھی کرے, اور چوتھی چیز کہ اس دلالت کا ارادہ بھی کیا جائے. یہ چاروں چیزیں ہوں گی تو اس کو مرکب کہیں گے. اگر ان میں سے ایک بھی چیز کم ہو گئی تو اس کو مرکب نہیں کہیں گے, پھر اس کو مفرد کہیں گے. فرض کریں لفظ ہے اس کا جز ہی کوئی نہیں تو یہ بھی کیا ہے, مفرد. دوسری صورت لفظ بھی ہے اس کا جز بھی ہے لیکن اس کا کوئی معنی نہیں تو پھر اس کو بھی مفرد کہیں گے. تیسری صورت لفظ بھی ہے اس کے جز بھی ہیں, جز معنی دار بھی ہیں لیکن یہ ان معنی پر دلالت نہیں کر رہے, ہر ہر جز اپنے معنی پر دلالت نہیں کر رہا تو یہ بھی کیا ہے, مفرد. چوتھی صورت یہ ہے کہ لفظ کے جز بھی ہیں, جز معنی دار بھی ہیں اور وہ لفظ کا ہر جز اپنے معنی پر دلالت بھی کر رہا ہے لیکن آپ نے اس کا ارادہ نہیں کیا تو بھی اس کو کیا کہیں گے, مفرد ہی کہیں گے. میں نے مثال سے وضاحت کی تھی, غالباً اس وقت میں نے مثال ذکر کی تھی رمضان کا مہینہ. دیکھو رمضان ایک مخصوص مہینے کا نام, کا یہ نسبت بیان کرنے کے لیے آتا ہے کہ ایک چیز دوسری چیز کے ساتھ متعلق ہے, منصوب ہے. اور مہینہ 30 دنوں کو کہتے ہیں. تو دیکھو رمضان کا مہینہ کتنے لفظ, 3 لفظ. یاد رکھو ایک ہو یا زیادہ ہو سب کو لفظ کہتے ہیں, ایک ہو تو بھی لفظ, زیادہ ہو تو بھی لفظ. تو یہاں کل کتنے لفظ ہیں, 3, لیکن ان سارے کو بھی لفظ ہی کہیں گے. تو بتاؤ لفظ کے جز ہیں کہ نہیں, 3 جز ہیں اور ہر جز معنی دار بھی ہے, ہے بھی. اور آپ نے بھی اسی معنی کا ارادہ کیا یا نہیں, رمضان کے مہینے سے رمضان کے مہینے کا معنی کا ہی ارادہ کیا یا کسی اور معنی کا ارادہ کیا, رمضان کے مہینے ہی کا. تو دیکھو لفظ کے جز بھی ہیں اور جز معنی دار بھی ہیں اور ہر جز اپنے معنی پر دلالت بھی کر رہا ہے. رمضان سے رمضان کا مہینہ مراد ہے, کا سے نسبت مراد ہے, مہینے سے 30 دن مراد ہیں, اور آپ اس معنی کا ارادہ بھی کرتے ہیں تو یہ کیا ہے, مرکب ہے. اسی کو صاحب کتاب نے اپنے لفظوں میں بیان کیا تھا کہ جز لفظ سے جز معنی پر دلالت کا ارادہ کیا جائے. لفظ کے کتنے جز ہیں یہاں, 3, معنی کے بھی کتنے جز, 3. تو جز لفظ سے کس پر دلالت کر رہا ہے, جز معنی پر, اور آپ نے بھی اس کا ارادہ کیا ہے تو جز لفظ سے جز معنی پر دلالت کا ارادہ کیا جائے تو اس کو کیا کہتے ہیں, مرکب کہتے ہیں. تو اس کے مقابلے میں مفرد کی 4 قسمیں تھیں. پہلی صورت یہ تھی لفظ کا جز ہی نہ ہو, جیسے انہوں نے مثال دی تھی اردو میں لفظ کے ہے, کے میں ہا کو جو ساتھ ملایا گیا ہے وہ کسرہ کو ظاہر کرنے کے لیے ہے, اصل کاف ہی ہے, کاف. تو یہ کا جب صرف ایک حرف ہے تو لفظ کا کوئی جز ہوا نہیں, لفظ کا جز ہی نہیں. تو یہ ایک صورت مفرد کی. دوسری صورت لفظ کے جز تو ہوں لیکن ان کا معنی کوئی نہ ہو, جیسے زید, زید کا ایک جز زا ہے, ایک یا ہے, ایک دال,
لیکن زا یا دال یہ حروف تہجی ہیں، یہ تو بولنے کے لیے ہوتے ہیں، ان کا کوئی معنی نہیں ہوتا. تو لفظ کے جز تو ہیں لیکن ان کا کوئی معنی نہیں. تیسری صورت یہ ہے کہ لفظ کے جز بھی ہیں اور معنی دار بھی ہیں لیکن لفظ ان پر دلالت نہیں کر رہا. جیسے کسی ساتھی کا نام عبداللہ رکھ دیں، کیا رکھ دیں؟ عبداللہ. اب دیکھیں لفظ کے دو جز ہیں، ایک لفظ عبد، ایک لفظ اللہ، اور ہر ایک کا اپنا معنی بھی ہے. عبد غلام اور بندے کو کہتے ہیں، اور لفظ اللہ نام ہے ذات باری تعالی کا جو خالق ارض و سما ہے. بھائی تو دیکھو ہر لفظ کیا ہے، معنی دار بھی ہے، لیکن یہ لفظ اپنے معنی پر دلالت نہیں کر رہا. جب آپ نے کسی کا نام رکھ دیا، جب آپ کے ایک ساتھی کا نام عبداللہ ہے، جب آپ اس کو پکارتے ہیں عبداللہ ادھر آؤ، تو کیا وہاں معنی کا ارادہ ہوتا ہے؟ نہیں، معنی کی طرح آپ کا ذہن بھی نہیں جاتا. کوئی بھی اس کو بلائے گا وہ عبداللہ ہی سے بلائے گا. اب بچے بھی اس کو لفظ اس کو کہیں گے عبداللہ ادھر آؤ. اب بچوں کو تو ظاہر سی بات ہے ان کو تو عربی کے الفاظ کا معنی کا پتا نہیں، تو وہاں معنی مقصود ہوتا ہی نہیں. اور تیسری صورت یہ تھی کہ یہ لفظ کے جز ہو، معنی دار بھی ہو، اور وہ لفظ اس معنی پر دلالت بھی کر رہا ہو لیکن آپ اس کا ارادہ نہیں کرتے. جیسے کسی انسان کا نام کیا رکھا، حیوان ناطق. اب حیوان ناطق لفظ کے کتنے جز؟ دو. اور جو معنی ہے جس ذات کا نام ہے اس کے بھی کتنے جز؟ دو ہی جز، ایک حیوان اور ایک ناطق، یعنی انسان کے. اور یہ حیوان ناطق اس انسان کے اجزاء پر دلالت بھی کر رہا ہے لیکن آپ اس کا ارادہ نہیں کرتے. صورت سمجھ میں آ گئے؟ تو اس کو پھر مفرد کہتے ہیں. بھائی اس کے بعد آپ نے کلی اور جزی کی بحث پڑھی تھی، آپ نے پڑھا تھا مفہوم اس شے کو کہتے ہیں جو ذہن میں آئے. میں کوئی لفظ بولتا ہوں اس کا معنی آپ کے ذہن میں آتا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مفہوم. مفہوم اور یہ مفہوم دو قسم پر ہے، کبھی کلی ہوگا اور کبھی جزی. اگر یہ کثیرین پر صادق آئے تو اس کو کیا کہیں گے؟ کلی. اور اگر کثیرین پر صادق نہ آئے تو اس کو جزی کہیں گے. تو کلی اور جزی ہونا یہ مفہوم کا نام ہے. کس کا نام ہے؟ مفہوم کا نام ہے. مثلا میں نے کہا انسان، انسان بولیے کلی ہے جزی ہے؟ جی. زید بھی انسان، زید بھی انسان، عمر بھی انسان، بکر بھی انسان، خالد بھی انسان. دیکھو کثیرین پہ صادق آ رہا ہے یہ مفہوم. تو انسان کیا ہے؟ کلی. اور جن پر یہ لفظ بولا جائے ان کو کیا کہتے ہیں؟ کلی کے افراد اور کلی کی جزیات کہتے ہیں. بھائی جزیات کہتے ہیں. اس کے بعد آپ نے پڑھا تھا حقیقت اور ماہیت کے بارے میں. حقیقت اور ماہیت کسی شے کے وہ پرزے ہیں جن سے وہ شے مل کر بنے. جیسے انسان کی حقیقت کیا ہے؟ حیوان ناطق. حیوان اور ناطق یہ دو چیزیں ہوں گی تو انسان پایا جائے گا. ان میں سے ایک چیز بھی نہ ہوئی تو انسان کا وجود نہیں ہوگا. تو کسی شے کی وہ چیزیں جن سے مل کر وہ شے بنے اسے اس چیز کی حقیقت اور ماہیت کہتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہ چیزیں جو کسی چیز میں پائی تو جائیں لیکن ان پر اس چیز کے وجود کا دار و مدار نہ ہو، ان کو عوارض کہتے ہیں، یعنی صفات کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ صفات کہتے ہیں. اس کے بعد آپ نے پڑھا کلی کی دو قسمیں، ایک کلی ذاتی اور ایک کلی عارضی. کلی ذاتی نام سے پتہ چل رہا ہے جو ذات میں داخل ہے، یعنی ایسے جو اپنی جزیات کی پوری حقیقت ہو یا حقیقت کا جز ہو اس کو کہتے ہیں کلی ذاتی. اور کلی عارضی وہ ہے جو اپنے جزیات کی نہ تو پوری حقیقت ہو اور نہ حقیقت کا جز ہو. جیسے زاحق کیا انسان کی حقیقت میں داخل ہے؟ نہیں. تو یہ کلی عارضی ہے. کاتب یہ انسان کی حقیقت میں داخل ہے؟ نہیں. تو یہ کیا ہے؟ کلی عارضی. جبکہ حیوان یہ انسان کی حقیقت میں داخل ہے، یہ کیا ہے؟ کلی ذاتی. اسی طرح حیوان کس کو کہتے ہیں؟ جسم نام حساس متحرک بال ارادہ. تو جسم یہ بھی کلی ذاتی، جسم نامی یہ بھی کیا ہے؟ کلی ذاتی. حساس یہ بھی کیا ہے؟ کلی ذاتی. اور متحرک بال ارادہ یہ بھی کیا ہے؟ کلی ذاتی. کیونکہ حیوان کیا تھا؟ انسان کے لیے کلی ذاتی ہے نا. جب حیوان کلی ذاتی ہے تو حیوان سے کیا کیا مراد ہے؟
جس میں نامی حساس متحرک بیل ارادہ تو ظاہر سی بات ہے یہ سارے ہی کیا ہے کلی ذاتی ہیں بھائی حقیقت میں داخل ہیں. تو کلی عارضی وہ ہے جو اپنے جزیات کی نہ پوری حقیقت ہو اور نہ حقیقت کا جز. اس کے بعد آپ نے کلیات خمسہ پڑھی تھی بھائی, کلیات خمسہ یعنی جنس, نو, فصل, خاصہ اور عرض عام. پھر دوہراؤ, نمبر ایک جنس, نو, فصل, خاصہ اور عرض عام. ان میں سے تین جو ہیں وہ کلی ذاتی ہیں اور دو کلی عرضی. کلی ذاتی کیا کیا ہیں؟ جنس, نو اور فصل. اور کلی عرضی کون سی؟ خاصہ اور عرض عام. کلی ذاتی جنس ہے. جنس کسے کہتے ہیں؟ جنس, جنس وہ کلی ذاتی ہے جو ایسے افراد اور جزیات پر بولی جائے جن کی حقیقتیں الگ الگ ہوں. جیسے حیوان, یہ انسان پر بھی بولا جاتا ہے اور گائے, بیل, بکری وغیرہ پر بھی بولا جاتا ہے, اور ان سب کی حقیقتیں کیا ہیں؟ الگ الگ. تو جنس کسے کہتے ہیں؟ وہ کلی ذاتی ہے. پہلے شروع میں وہ لفظ لائیں جسے پتا چل جائے کہ یہ کلی ذاتی ہے یا عارضی ہے. تو جنس وہ کلی ذاتی ہے جو ایسے افراد اور جزیات پر بولی جائے جن کی حقیقتیں الگ الگ. اور نوع وہ کلی ذاتی ہے جو ایسے افراد اور جزیات پر بولی جائے جن کی حقیقت ایک ہو. اور فصل وہ کلی ذاتی ہے جو ایسے افراد اور جزیات پر بولی جائے جن کی حقیقت ایک ہو اور اس کو دوسری حقیقتوں سے جدا کر دے. جیسے ناطق, یہ انسان کے لیے کیا ہے؟ فصل ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اور کلی عرضی کی دو قسمیں ہیں, خاصہ اور عرض عام. خاصہ کسے کہتے ہیں؟ وہ کلی عرضی ہے جو ایسے افراد اور جزیات پر بولی جائے جن کی حقیقت ایک ہو. جیسے زاحق, یہ انسان کے لیے کیا ہے؟ کلی عرضی. اور کاتب, یہ کیا ہے انسان کے لیے؟ کلی عرضی ہے. اور عرض عام وہ کلی عرضی ہے جو ایسے افراد پر بولی جائے جن کی حقیقتیں الگ الگ ہوں. جیسے ماشی, ماشی کا کیا معنی؟ پاؤں سے چلنے والا. تو ماشی انسان بھی ہے, گھوڑا, گدا, گائے, بیل, بکری سب ماشی ہیں, اور سب کی حقیقت ایک ہے یا الگ؟ الگ الگ ہے. تو یہ ایسی کلی ہے جو ایسے افراد پر بولی جاتی ہے جن کی حقیقتیں الگ ہیں. اور کیا یہ حقیقت میں داخل ہے یا خارج ہے؟ خارج ہے. تو یہ پھر عرض عام ہوا. اگر حقیقت میں داخل ہوتا تو یہ جنس ہوتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. اس کے بعد ہم نے ما ہوا کے بارے میں پڑھا تھا. میں نے بتلایا تھا کہ مناطقہ کی اصطلاح ہے. اصطلاح کسے کہتے ہیں؟ اصطلاح کسی علم والوں کا کسی لفظ کو کسی ایک معنی کے ساتھ خاص کر دینا, اس کو کیا کہتے ہیں؟ اصطلاح. جیسے دیکھو, تصور کا ویسے معنی ہے سوچنا. آپ اردو میں بھی بولتے ہیں کہ آپ تصور کریں ذرا, بولتے ہیں نہیں بولتے؟ تو تصور کا ویسے معنی ہے سوچنا, سوچنا. لیکن منطق کے اندر تصور کا معنی سوچنا ہے یا یہ علم کی ایک خاص قسم کا نام ہے؟ دیکھا, انہوں نے تو منطق, جس نے منطق نہیں پڑھی اس کو اس معنی کا پتہ نہیں چلے گا. ہاں, جو منطق پڑھے گا اس کو پتہ چل جائے گا. معلوم ہوا منطق والوں نے اس لفظ کو ایک خاص معنی کے ساتھ جوڑ دیا, تو یوں کہیں گے یہ منطق والوں کی اصطلاح ہے. ان کے ہاں تصور کا یہ معنی ہوتا ہے. جیسے علم نحو والے, اسم, اسم عام زبان میں نام کو کہتے ہیں, لیکن علم نحو کے اندر اسم کی تعریف کرتے ہیں کہ وہ ایسا کلمہ ہے جو اپنے معنی پر خود بخود دلالت کرے اور اس کے ساتھ تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ بھی ملا ہوا نہ ہو. دیکھا, تو یہ ان کی اصطلاح ہے. وہ جب اسم بولے تو اسی معنی کا ارادہ کرتے ہیں جو ان کے ہاں متعین اور مقرر ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی. تو اصطلاح کسے کہتے ہیں؟ کہ کسی علم والے ایک لفظ کو کسی ایک معنی کے ساتھ خاص کر لیں, خاص کر لیں. تو کہتے ہیں یہ ان کی اصطلاح ہے. یعنی ویسے تو اس لفظ کا یہ معنی نہیں, لیکن ان کی اصطلاح ہے, ان کے نزدیک اس لفظ کا یہ معنی ہوتا ہے. تو
تو میں نے بتلایا تھا کہ علم منطق والوں کی اصطلاح ہے کہ وہ ما ہوا کے ذریعے حقیقت کا سوال کرتے ہیں اور ایو شیئن کے ذریعے فصل کا سوال کرتے ہیں. جب انہوں نے کسی چیز کی حقیقت پوچھنی ہو تو وہ ما ہوا صرف سوال کرتے ہیں, اور اگر انہوں نے فصل پوچھنا ہو جس سے وہ چیز دوسروں سے جدا ہو جائے تو وہ ایو شیئن کے ذریعے سوال کرتے ہیں. اور پھر ما ہوا کے ذریعے اگر ایک چیز کا سوال کیا جائے تو جواب میں اس کی پوری حقیقت بیان کرو, اور اگر دو یا زیادہ چیزوں کا سوال کیا جائے تو ان کا تمام مشترک بیان کرو. تمام مشترک کیا مانا؟ جو پرزے ان میں مشترک ہیں وہ سارے کیا کر دو؟ ذکر کر دو. مثلا میں نے آپ سے پوچھا الانسان ما ہوا, انسان کیا چیز ہے؟ آپ جواب میں کیا کہیں گے؟ حیوان ناطق. شاباش بھائی. تو پوری حقیقت, ایک چیز کا پوچھا پوری حقیقت ذکر کرو, اور اگر دو یا زیادہ کا پوچھے تو تمام مشترک, یعنی جو پرزے مشترک ہیں. مثلا میں نے آپ سے پوچھا الانسان والشجر ما ہما, انسان اور درخت کیا چیز ہے؟ آپ نے کہا شاب, آپ نے کہا جسم نامی. ان میں دو پرزے مشترک ہیں, ایک تو جسم ہو اور دوسرا جسم بھی کون سا ہو؟ نامی ہو, بڑھنے والا ہو. اور جبکہ ایو شیئن کے ذریعے فصل کا سوال کرتے ہیں. فصل, مثلا میں نے آپ سے پوچھا الانسان ایو حیوان ہوا, انسان کون سا حیوان ہے؟ آپ کیا کہیں گے؟ ناطق, صرف ناطق کہیں گے, فصل در جواب میں ذکر کریں گے. میں نے پوچھا البقر ایو حیوان ہوا, گائے بیل کون سا حیوان ہے؟ آپ کہیں گے ذو خوار. آپ کیا کہیں گے؟ ذو خوار کہیں گے جواب میں. اس کے بعد ہم نے جنس اور فصل کی قسمیں پڑھی تھی. آپ نے پڑھا جنس کی دو قسمیں ہیں, ایک جنس سے قریب اور ایک جنس سے بعید. پہلے تو یہ سمجھ لیں, میں نے بتلایا تھا کہ انسان کے لیے مثلا حیوان یہ بھی جنس ہے, حیوان سے اوپر جائیں تو جسم نامی یہ بھی جنس ہے, اس سے اوپر جائیں جسم یہ بھی کیا ہے؟ جنس. اور اس سے اوپر جوہر یہ بھی کیا ہے؟ جنس ہے. جوہر میں وہ ساری چیزیں آ گئیں جن کا وجود ہے, چاہے جسم ہے چاہے جسم نہیں. اس میں ہوا بھی داخل ہو گئی, اس میں اللہ کی ذات بھی داخل ہو گئی. اب ہوا کا جسم نہیں, آپ ہوا کو محسوس کرتے ہیں جانتے ہیں لیکن ہوا کا کوئی جسم نہیں ہے. تو ہوا جوہر تو ہے لیکن جسم نہیں. تو انسان کے لیے حیوان بھی جنس, اس سے اوپر جسم نامی بھی جنس, اس سے اوپر جسم یہ بھی جنس, اور جوہر بھی جنس. تو کئی جنسیں ہو گئی, اب کس کو جنس قریب کہیں گے اور کس کو جنس بعید؟ آپ نے پڑھا تھا کہ جنس قریب وہ ہوتی ہے کسی ماہیت کی کہ اس جنس کے کوئی سے دو یا زیادہ افراد کو لے کر سوال کیا جائے تو جواب میں ہمیشہ وہی جنس آئے. تو سمجھ جائے یہ کیا ہے؟ جنس قریب. اور اگر کبھی جواب میں وہ جنس آئے اور کبھی کوئی اور دوسری جنس جواب میں آئے تو سمجھ جائے یہ کیا ہے؟ جنس بعید ہے. مثلا انسان کے لیے جنس قریب حیوان ہے. حیوان کی کوئی سے بھی دو افراد پکڑ لیں, انسان اور بقر, جواب میں کیا آئے گا؟ حیوان. انسان اور غنم, بھیڑ بکری, تو جواب میں کیا آئے گا؟ حیوان آئے گا. سورج سمجھ میں آ گئی. تو جنس قریب کسے کہتے ہیں؟ کسی ماہیت کی وہ جنس ہے کہ اس کے کوئی سے دو یا زیادہ افراد کو لے کر سوال کریں تو جواب میں ہمیشہ وہ جنس ہے, وہ جنس قریب. اور اگر کچھ کبھی جواب میں آئے اور کبھی نہ آئے تو وہ کیا ہے؟ جنس بعید ہے. تو انسان کے لیے حیوان جنس قریب اور باقی سب کیا ہے؟ جنس بعید. اسی طرح فصل بھی آپ نے پڑھا دو قسم پر ہے, ایک فصل قریب اور ایک فصل بعید. فصل قریب وہ ہے, کسی ماہیت کے لیے فصل قریب وہ ہے جو جن سے قریب کے افراد سے اس کو جدا کرے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ فصل قریب.
اور جو جن سے بعید والوں سے تو جدا کرے، جن سے قریب والوں سے جدا نہ کرے اس کو فصل بعید کہتے ہیں. جیسے ناطق، ناطق نے انسان کو حیوان یعنی جن سے قریب کے سارے افراد سے جدا کر دیا، کیونکہ ناطق صرف انسان ہے اور کوئی بھی نہیں، تو انسان سب سے جدا ہو گیا. تو یہ کیا ہے؟ ناطق انسان کے لیے فصل قریب. اور اسی انسان کے لیے اگر آپ جسم نامی کہیں، جسم کس کے لیے؟ انسان کے، تو اس نے جسم والوں سے جسم میں جا کر تو جدا کر دیا کہ کچھ جسم نامی ہے اور کچھ غیر ہے، تو غیر نامی سے اس نامی کو جدا کر دیا کہ یہ نامی ہے غیر نامی نہیں ہے. تو یہ انسان کے لیے کیا ہے؟ فصل بعید ہے. قریب والوں سے جدا نہیں کیا، حیوان سے نہیں جدا کیا، کیونکہ حیوان میں تو سارے جسم نامی ہیں. اس کے بعد آپ نے دو کلیوں میں نسبت کا بیان پڑھا تھا. آپ نے پڑھا تھا کہ کوئی بھی سی دو کلیاں لیں، ان میں ہمیشہ چار نسبتوں میں سے ایک نسبت ضرور ہوگی، یا تو ان میں تساوی کی نسبت ہوگی، یا تباین کی، یا عموم و خصوص مطلق کی، یا عموم و خصوص مین وجہ. تساوی یہ ہے کہ دونوں کلیوں میں سے ہر کلی دوسری کے افراد پر صادق، یوں کہیں کہ ایک کلی دوسری کے ہر فرد پر صادق آئے اور دوسری کلی پہلی کے ہر فرد پر صادق آئے، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ تساوی. جیسے انسان اور ناطق، ہر انسان کیا ہے؟ ناطق، اور ہر ناطق کیا ہے؟ انسان. یہ جیسے ناطق اور زاہق، ہر ناطق کیا ہے؟ زاہق، اور ہر زاہق کیا ہے؟ ناطق. تو ان میں تساوی کی نسبت ہے. توجہ ادھر دیکھیے، یہ انسان اور ناطق میں کون سی نسبت؟ تساوی، یعنی برابر ہے. تساوی کا معنی برابر ہونا. چاہے آپ لفظ انسان بول دیں، چاہے آپ لفظ ناطق بول دیں، ایک ہی بات ہے. انسان سے جو جو مراد ہے، ناطق سے بھی وہی مراد ہیں. مثلا میں کہتا ہوں اس کمرے میں سب انسان بیٹھے ہیں، یا میں کہتا ہوں ہر اس کمرے میں سب ناطق بیٹھے ہیں، ایک ہی بات ہے بھائی. چاہے میں انسان بول لوں چاہے ناطق، تو ان دو کلیوں میں کیا ہے؟ تساوی ہے، یعنی برابر ہیں. جو بھی لفظ بول دیا جائے برابر ہے بھائی، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی. اور دوسری نسبت ہے تباین کی. تباین یہ ہے کہ پہلی کلی دوسری کے کسی فرد پر صادق نہ آئے اور دوسری کلی پہلی کے کسی فرد پر صادق نہ آئے، اس کو تباین کہتے ہیں. جیسے انسان اور پتھر، کوئی انسان پتھر نہیں ہے اور کوئی پتھر انسان نہیں. جیسے انسان اور درخت، کوئی انسان درخت نہیں اور کوئی درخت انسان نہیں. کوئی سی دو دنیا کی کلیاں پکڑ لیں، ان میں سے ان چار میں سے ایک نسبت ضرور ہوگی. تو یہ تھا تباین بھائی. اور تو جن دو کلیوں میں تساوی کی نسبت ہو ان کو متساویین کہتے ہیں، جن دو کلیوں میں تباین کی نسبت ہو ان کو متباینین کہتے ہیں. اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا کہ ایک تیسری نسبت جو ہے وہ عموم و خصوص مطلق ہے. عموم و خصوص مطلق کسے کہتے ہیں؟ کہ پہلی کلی تو دوسری کے ہر فرد پر صادق آئے، لیکن دوسری کلی پہلی کے ہر فرد پر صادق نہ آئے، بعض پر صادق آئے بعض پر صادق نہ آئے. جیسے انسان اور حیوان، حیوان انسان کے ہر فرد پر صادق آئے گا. ہر انسان حیوان ہے، کیا کوئی انسان غیر حیوان ہے؟ نہیں. ہر انسان کیا ہے؟ حیوان ہے. تو ہر انسان پر حیوان لفظ بولا جائے گا، لیکن ہر حیوان پر انسان نہیں بولا جائے گا. کیا ہر حیوان انسان ہے؟ نہیں. بعض ہے انسان ہے، بعض انسان نہیں بھائی. تو ان میں کون سی نسبت؟ عموم و خصوص مطلق. عموم و خصوص مطلق میں یاد رکھیے، ایک کلی جو دو کلیوں میں سے ایک بڑی ہوتی ہے ایک چھوٹی ہوتی ہے، اور چھوٹی اس بڑی کے اندر ہی داخل ہوتی ہے. جیسے حیوان، حیوان میں انسان داخل ہے یا نہیں؟ تو انسان اس کے اندر داخل ہے. اور چوتھی نسبت تھی عموم و خصوص مین وجہ، کہ پہلی کلی دوسری کلی کے بعض افراد پر صادق آئے بعض پر صادق نہ آئے، اور دوسری کلی پہلی کلی کے بعض افراد پر صادق آئے بعض پر صادق نہ آئے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ عموم و خصوص مین وجہ. مثلا کیا مثال لیں اس کی؟ کوئی مثال دو جن میں عموم و خصوص مین وجہ کی نسبت ہو. پہلے تو مثال دیں کوئی عموم و خصوص مطلق کی. کوئی مثال دیں عموم و خصوص مطلق میں نے بتا دیا، ایک کلی بڑی ہوگی ایک چھوٹی جو اسی کے اندر داخل ہوگی.
مثلاً لاہوری اور پاکستانی. لاہوری پاکستانی کے اندر داخل ہے یا نہیں؟ جی. تو یہ چھوٹی کلی ہوئی لاہوری، اور پاکستانی کیا ہوئی؟ بڑی کلی. ہر پاکستانی لاہوری نہیں، بعض ہیں بعض نہیں، لیکن ہر لاہوری کیا ہے؟ پاکستانی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. عموم مخصوص مطلق ہے، اور عموم مخصوص میں وجہ کسے کہتے ہیں؟ دونوں کلیاں ایک دوسرے کے بعض افراد پر صادق آئیں، بعض پر صادق نہ آئیں. مثلاً مسلمان اور پاکستانی، مسلمان پاکستانی. اور مجھے بتائیے، کیا ہر مسلمان دنیا کا پاکستانی ہے؟ نہیں. کچھ ہیں کچھ نہیں. اور مجھے بتائیے، کیا ہر پاکستانی مسلمان ہے؟ نہیں. بعض ہیں بعض نہیں. تو ان میں کون سی نسبت؟ عموم مخصوص من وجہ. بعض پاکستانی مسلمان ہیں، بعض یہاں پر بھی کیا ہے؟ غیر مسلم ہیں بھائی. اور اسی طرح سب مسلمان پاکستانی نہیں، کچھ پاکستان میں رہتے ہیں تو کچھ دوسرے ممالک میں رہتے ہیں بھائی. اس کے بعد آخری سبق جو ہم نے پڑھا تھا وہ معرف اور قول شارح کا بیان تھا. آپ نے پڑھا تھا کہ دو یا زیادہ معلوم تصوروں کو ترتیب دے کر مجهول تصور کو حاصل کیا جاتا ہے. تو یہ جو معلوم تصور جن کو آپ نے جوڑا اور ترتیب دیا، ان کو کیا کہتے ہیں؟ تعریف، معرف اور قول شارح. جو یہ جو ہمیں پہنچا رہے ہیں مجهول تصور تک بھائی، تو اس کے ذریعے کسی چیز کی پہچان ہوتی ہے. مثلا میں نے آپ سے پوچھا انسان کیا چیز ہے، تو آپ نے کہا حیوان ناطق. فرض کرو مجھے پتا نہیں تھا، میں نے آپ سے کیا پوچھا؟ انسان کیا چیز. آپ نے کیا کہا؟ حیوان ناطق. تو حیوان ایک تصور اور ناطق دوسرا تصور، اور ان دو معلوم تصوروں کو جوڑا تو ایک نامعلوم یا یوں کہ مجهول تصور یعنی انسان ہمیں حاصل ہو گیا، اس کی حقیقت کا ہمیں پتہ چل گیا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ تعریف اور معرف اور قول شارح. میں نے بتایا تعریف کا معنی ہے پہچان کروانا، معرف کا نام مانا ہے پہچان کروانے والا، اور قول شارح کا معنی ہے وہ قول جو شرح کر رہا ہو، جو معنی بیان کر رہا ہو، جو وضاحت کر رہا ہو. تو میں نے پوچھا انسان کیا ہے، مجھے انسان کی تعریف کا پتہ نہیں تھا، آپ نے مجھے اس کی تعریف بتا دی. وہ کیا ہے؟ حیوان ناطق. تو حیوان ناطق کی انسان کی تعریف ہوئی، یہ انسان کے لیے معرف ہوا، یہ انسان کے لیے قول شارح ہوا، یعنی اس کے معنی کو بیان کرنے والا ہے. تو جب بھی آپ سے کسی چیز کے بارے میں پوچھا جائے، آپ اس کے لیے کوئی تعریف ذکر کرتے ہیں جس سے دوسرے کو اس کی پہچان ہو جائے. اور یہ تعریفیں چار قسم پر ہیں، یا وہ حد تام ہوگی، یا حد ناقص، یا رسم تام، یا رسم ناقص. اب کس کو حد کہیں گے اور کس کو رسم؟ میں نے بتلایا تھا ذاتیات کے ذریعے اگر کسی چیز کی تعریف کریں تو اس کو کہیں گے، صرف ذاتیات کے ذریعے کسی چیز کی تعریف کریں اس کو حد کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ حد. اور اگر عرضیات کے ذریعے کسی چیز کی تعریف کریں اور پہچان کروائیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ رسم. رسم کہتے ہیں. تو یہ ذاتیات کے ذریعے آپ کسی چیز کی پہچان کرواتے ہیں، یہ پھر دو قسم پر ہے. یا تو آپ ایک چیز کی پوری پہچان کروا دیں گے، یعنی پوری حقیقت بیان کر دیں گے، یا پوری حقیقت بیان نہیں کریں گے. اگر پوری حقیقت بیان کر دیں تو وہ ہے حد تام. اگر پوری حقیقت کا پتہ نہ چلے لیکن ہوئی تعریف ذاتیات کے ذریعے تو اس کو حد ناقص کہتے ہیں. اور حد تام کیسے ہوگی؟ آپ نے کتاب میں پڑھا تھا کہ حد تام وہ تعریف ہے جو جنس قریب اور فصل قریب سے بنے. میں نے پوچھا انسان کیا ہے، آپ نے کیا کہا؟ حیوان ناطق. دیکھا جنس قریب حیوان اور فصل قریب ناطق کو ذکر کیا، تو یہ حیوان ناطق انسان کے لیے کیا ہے؟ حد تام. اور اگر میں نے آپ سے پوچھا انسان کیا ہے اور آپ جواب میں مجھے جنس بعید اور فصل قریب ذکر کر دیتے ہیں، یا صرف فصل قریب ذکر کر دیتے ہیں، تو یہ
حد ناقص ہے. مثلا میں نے آپ سے پوچھا انسان کیا ہے, آپ نے کہا جسم ناطق. کیا کہا؟ دیکھو ناطق فصل قریب تو ذکر کیا لیکن ساتھ جن سے قریب کو نہیں ذکر کیا بلکہ جن سے بعید کو ذکر کیا. یا آپ نے جواب میں صرف کہہ دیا ناطق, میں نے پوچھا انسان کیا ہے, آپ نے کہا ناطق, صرف فصل قریب کو ذکر کیا. تو دیکھو یہ کیا ہے, حد ناقص. دیکھو ذاتیات کے ذریعے آپ نے مجھے پہچان کروائی اور پہچان ہو گئی. یہ جتنی تعریفیں ان سے چیزوں کی پہچان ہو جاتی ہے. جب آپ کسی کو کہیں گے, کسی نے پوچھا انسان کیا ہے, آپ نے کیا کہا ناطق, تو پہچان ہو گئی, معلوم ہوا سارے ناطق کیا ہیں, انسان ہی ہے نا. انسان اور ناطق کیا ہے, ایک دوسرے کے برابر ہے یا نہیں, اس سے پہچان ہو جاتی ہے. لیکن پوری پہچان ہوئی نہیں, پوری پہچان یہ تھی کہ جن سے قریب کا بھی پتا چلتا اور فصلے قریب یعنی پوری حقیقت کا پتا چل جاتا, اور یہاں پوری حقیقت کا پتا چلا نہیں. تو کون سی حد ہوئی, حد ناقص. اور جبکہ صفات کے ذریعے جو تعریف ہو اس کو رسم کہتے ہیں. اور پھر وہ دو قسم پر ہے, ایک رسم تام اور ایک رسم ناقص. رسم تام وہ ہے جس میں جن سے قریب اور خاصہ ذکر ہو. جن سے مثلا میں نے پوچھا انسان کیا ہے, جن سے قریب کیا, حیوان. اور خاصہ کوئی ذکر کرو انسان کا, زاحق. آپ نے کہا حیوان زاحق یا آپ نے کہا حیوان کاتب, تو یہ کیا ہے, رسم تام. کیا ہے, رسم تام ہے. اور اگر آپ نے جن سے بعید اور خاصے کو ذکر کیا یا صرف خاصے کو ذکر کیا, آپ نے کہا جسم زاحق. دیکھو جن سے بعید ذکر کیا اور خاصہ ذکر یا صرف خاصہ صرف زاحق ذکر کیا, تو یہ کیا ہے, رسم ناقص ہے بھائی, رسم ناقص ہے بھائی. چلیے جی, کل انشاءاللہ ہم تصدیقات کی بحث شروع کریں گے. چلیے بس بھائی, ھذا ھو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.